अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। और आपने एक वीडियो क्लिप तो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा देख लिया होगा, जिसमें आपने देखा कि एक फ़ज़ाई मेज़बान जो एयर होस्टेस है उसका किस तरह से दांत तोड़ा गया, किस तरह से एक साबिक कमिश्नर ने अपनी बेटी के साथ मिलकर ये सारी बदतमीज़ी की, किस तरह से ये पूरा मामला पेश आया। इस कहानी का असल रुख क्या है, असल कहानी क्या है और असल हक़ाइक़ क्या निकले, अंदर की बात शायद ही आपको कम लोग बताएंगे। तो चलिए जनाब, आज का वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें मैं आपको तमाम डिटेल्स जो हैं वो बताऊंगी वन बाय वन। और मेरा काम है कि न्यूट्रल रहते हुए दोनों साइड्स की बात जो है वो आपके सामने रखना, और फैसला आप लोगों ने खुद करना है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो वाक़या पेश आया है, ये जो क्लिप आप लोग देख रहे हैं, ये बेसिकली कमिश्नर कोयटा की बेटी का फ़ज़ाई मेज़बान के ऊपर तशद्दुद का वीडियो है, जिसमें उन्होंने फ़ज़ाई मेज़बान यानी कि जो एयर होस्टेस है उसके दांत तक तोड़ दिए। और जनाब, ये साबिक कमिश्नर हैं कोयटा के। ये जो कोयटा के साबिक कमिश्नर हैं, इनका नाम है जी इफ्तिखार जोगज़ई। और ये अपनी बेटी के साथ सफ़र कर रहे थे, और इनकी बेटी का नाम बताया जा रहा है जी साइमा। अब ये जब अपनी बेटी के साथ सफ़र कर रहे थे तो दोनों ने जनाब क्लियरेंस के दौरान जो है वो अमले के साथ बदतमीज़ी की, जब वो चेक इन कर रहे थे। और अमले के साथ इतनी ज़्यादा बदतमीज़ी की कि ये सारा वाक़या जो सोशल मीडिया पर है वो आप लोगों ने देखा और ये वायरल हो गया। तफसीलात अब इसकी क्या हैं? तफसीलात के मुताबिक ये वाक़या बेसिकली 18 मार्च को पेश आया, जहाँ पर कोयटा से इस्लामाबाद जाने वाली ये जो परवाज़ है उसमें ये सब कुछ हुआ। और ये जो एयरलाइन थी, इसका भी आपको बता देती हूँ, ये थी बेसिकली सीरीन एयरलाइन। और इसकी फ़्लाइट के अंदर ये वाक़या पेश आया, जिसमें साबिक कमिश्नर कोयटा इफ्तिखार जोगज़ई अपनी बेटी साइमा के साथ सफ़र कर रहे थे। दोनों ने एयरपोर्ट के ऊपर जो है वो चेक इन करते वक्त अमले के साथ इतनी बदतमीज़ी की कि वहाँ पर मौजूद एक शख्स ने ये पूरा जो मामला था इसको कैप्चर कर लिया। तैयारे के अंदर दाखिल होने के बाद फ़िज़ाई अमला जो है वो मुसाफिरों को सीट बेल्ट बांधने समेत दीगर हिदायत आपको पता ही है कि देता है। अगर आपने कभी फ़िज़ाई सफ़र किया है तो आपको पता है कि जब अमला सामने आता है तो वो हमेशा बताते हैं कि आपने किस तरह से मास्क लगाना है, किस तरह से आपने अपनी सीट बेल्ट बांधनी है। यहाँ तक कि जब जहाज़ टेक ऑफ कर रहा होता है या उस वक्त भी वो लोग बता रहे होते हैं कि आप लोगों ने अपने बेल्ट जो हैं, सीट बेल्ट जो हैं वो बांध के रखने हैं। अब ऐसे में हुआ कि इस दौरान खातून फ़िज़ाई मेज़बान जो हैं उन्होंने साइमा जोगज़ई से भी सीट बेल्ट बांधने की ताकीद की, और कहा कि खाने की मेज़ को आप बंद कर दें, क्योंकि जो खाना हमारे आगे पेश किया जाता है तो अक्सर लोगों के जो टेबल्स होते हैं आपके सामने ही वो खुले होते हैं, तो आपने उसको बंद करना होता है और अपनी सीट बेल्ट को आपने बांधना होता है। तो हुआ क्या कि जब फ़िज़ाई मेज़बान यानी कि एयर होस्टेस ने उस खातून को कहा, साइमा को, कि आप अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए, तो इसके ऊपर जो है साबिक कमिश्नर की बेटी साइमा जो है वो आपे से बाहर हो। उनकी जो है वहाँ पर बहसबाजी शुरू हो गई। मुबैना तौर पर साबिक कमिश्नर इफ्तिखार जोगज़ई जो हैं वो और उनकी बेटी साइमा जोगज़ई जो हैं उन्होंने गैर शाइस्ता ज़बान जो है वो इस्तेमाल की, और तैयारे के अंदर जो है वो अचानक से शोर शराबा शुरू कर दिया। अब अगर आप इसे सोचें, ये खबर ऐसे ही आई है, लेकिन अगर आप सोचें तो क्या आपको लगता है कि ऐसा हुआ होगा कि एक खातून बड़े आराम से दूसरी खातून को कहे कि आप अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए, और सामने वाला इतना पागल तो नहीं होता कि वो बदतमीजी शुरू कर दे। डेफिनेटली कोई ऐसी बात हुई होगी कि जिसकी वजह से सामने से भी रद्द-ए-अमल आया होगा। मेरा काम है न्यूट्रल रहते हुए ये पूरी बात करना। बहरहाल फिर भी मैं इस चीज़ की मज़म्मत करती हूँ कि किसी के साथ बदतमीज़ी करना, हाथ चलाकी करना, उसके दांत तोड़ देना, ये कहीं पर भी जस्टिफाई इसको नहीं हम कर सकते। फ़िज़ाई मेज़बान ने कप्तान को जाकर इस पूरे मामले से आगाह किया, और बाप बेटी की जानिब से हंगामा आराई जारी रखने के ऊपर जो कप्तान था उनका रद्द-ए-अमल क्या आया। कप्तान ने जनाब क्या किया कि कंट्रोल टावर से रब्ता किया और तैयारे को रनवे से वापस ले आया, और सूरत हाल को देखते हुए एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स को तैयारे में फौरी तौर पर तलब भी कर लिया। यानी कैप्टन जो था उसने बड़ा जुर्रत का मुजाहरा किया। उसने कहा कि तेरी ऐसी की तैसी, हमें इस तरह की धमकियां दोगे। वापस रनवे पे आया, वापस उसने जो है वो राब्ता किया, और वहां पर जनाब जी सिक्योरिटी को बुला लिया। मुसलसल हंगामा आराई पर तैयारे के जो कप्तान है उन्होंने मुसाफिरों के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर बाप और बेटी को ऑफलोड करने के लिए कहा। यानी जो कैप्टन थे वो कह रहे थे कि अब हमने इनको साथ नहीं लेके जाना, इनको नीचे ऑफलोड करें, आप इनको उतार दें। जिस पर साइमा जोगज़ई जो हैं उन्होंने जो कमिश्नर की जो बेटी हैं उन्होंने तैयारे से उतरने से इनकार कर दिया। उन्होंने भी कहा कि जी मैनू थले ला के दिखाओ।
ایئر لائن انتظامیہ جو ہے ان کے مطابق انہوں نے اس موقع پہ سائمہ جوگزئی جو ہے انہوں نے غصے میں ایک فضائی میزبان جو تھی جس نے ان کو اتارنے کی کوشش کی جہاز سے، جس نے کہا کہ بس اب بہت ہو گئی ہے بحث بازی، اب اتریے. تو وہ جو خاتون میزبان تھیں وہ جب ان کے پاس آئیں تو سائمہ جوگزئی نے جناب وہ 36 کا اکڑا مارا، وہ مارا مکہ کہ اس بیچاری خاتون کا دانت ٹوٹ گیا. ایسے میں چہرے کے اوپر بھی اس سائمہ جو ہے انہوں نے ایک مکہ مارا، اور اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہ جو فضائی میزبان ہے ان کے چہرے سے بھی خون نکلنے لگ گیا. سوچیں کہ کتنی فورس کے ساتھ مارا ہوگا کہ ایک بندے کا دانت ٹوٹ گیا ہے، دوسرا اس بندے کی پورا جو چہرہ ہے وہ زخمی ہو گیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ اے ایس ایف جو ہے انہوں نے دونوں باپ بیٹی کو حراست میں لے لیا، اور ایئر لائن انتظامیہ جو ہے ان کا بتانا تھا کہ واقعے کے بعد بلوچستان انتظامیہ نے معاملہ ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ دباؤ ڈالا. ظاہر بات ہے بلوچستان انتظامیہ جو ہے انہوں نے کہا کہ اس طرح تو بڑی بدنامی ہو جائے گی، پورا معاملہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا، اس لیے انہوں نے کہا کہ کیسے تیسے کر کے اس پورے معاملے کو ختم کیا جائے. اب اکارڈنگ ٹو سورسز کمشنر کوئٹہ فوری طور پہ کوئٹہ ایئرپورٹ پہ پہنچے اور اے ایس ایف سے صورتحال انہوں نے معلوم کی کہ آپ بتائیے کہ اصل کہانی جو ہے وہ کیا پیش آئی اور کیسے پیش آئی. اس کے بعد وہ جناب اے ایس ایف سے صورتحال جب انہوں نے معلوم کر لی تو معاملہ جو ہے وہ رفع دفع کرنے کے لیے کہا، جبکہ بعد میں جو کمشنر کوئٹہ ہیں ان کی جانب سے باپ بیٹی سے تحریری معافی نامہ لکھوایا گیا. اچھا یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جو لوگ ڈٹے رہے وہ ڈٹے رہے، لیکن انہوں نے معاف کر دیا اس بات پہ، اس شرط پہ کہ ہمیں تحریری معافی نامہ لکھ کر دیا جائے، اور وہ ان سے لکھوایا گیا. معافی نامے کے بعد دونوں باپ بیٹی جو ہیں ان کو بغیر کسی قانونی کارروائی کے جانے کی اجازت دے دی گئی. اس کے اوپر کچھ لوگوں نے ریاکٹ کیا ہے کہ بھئی قانونی کارروائی ہونی چاہیے تھی، لیکن بات یہ ہے کہ اگر قانونی کارروائی ہو بھی جاتی تو اینڈ پہ جا کر اس ڈسپیوٹ کا حل کیا نکلنا تھا؟ یہی نا کہ وہ معافی مانگے. تو معافی انہوں نے ان سے مانگی، اور پھر معافی زبانی کلام میں بھی نہیں، تحریری معافی ان سے منگوائی گئی. لیکن بات یہ کہ جس خاتون بیچاری کو زخم آئے، جس کے منہ سے خون نکلا، جس بیچاری کا دانت ٹوٹ گیا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ بہرحال اس کے بعد بغیر کسی قانونی کارروائی کے ان دونوں باپ بیٹی کو جانے دیا گیا، اور زخمی جو ایئر ہوسٹس تھی اس کو اسپتال روانہ کر دیا گیا. اور ایئر لائن ذرائع جو ہے ان کا یہ بتانا یہ ہے کہ طیارے کے اندر ہنگامہ آرائی کرنے والی خاتون جو ہے وہ مبینہ طور پہ نشے میں لگ رہی تھیں، جبکہ یہ واقعہ فضائی عملے کی عزت اور تحفظ کے اوپر ایک بہت بڑا سوال تھا. اور مجھے بھی یہ بات جو ہے کہیں نہ کہیں سمجھ میں آتی ہے کہ چلیں اگر ہم یہ بات مان بھی لیتے ہیں کہ اگر وہ خاتون جو سائمہ ہیں جن کے بارے میں مبینہ طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ نشے میں تھیں، تو پھر ایسے میں نشے کے اندر ٹھیک ہے جی، سمجھ آیا کہ ایک خاتون جو ہے وہ اس طرح کا ریئیکشن دے رہی ہے، مگر اس کے ساتھ جو اس کا باپ ہے وہ اس کا ساتھ پھر کیوں دے رہا تھا؟ وہ تو اس چیز کو ٹالنے کی کوشش کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ باپ بیٹی دونوں ہی ڈرنک تھے، یا آپ کے باپ بیٹی دونوں ہی پاگل تھے. لیکن بہرحال میں آپ کو دونوں سائڈز کی بات بتا رہی ہوں. تو یہ ایک سائیڈ کا اتنا لمبا نیریٹو میں نے آپ کو بتا دیا. دوسری سائیڈ کا نیریٹو یہ ہے کہ وہ اس پوری چیز سے انکار کر رہے ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے بدتمیزی نہیں کی تھی. ان کا کہنا یہ ہے کہ فضائی عملے نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی تھی، انہوں نے ہمیں گالم گلوچ کی تھی، اور ہماری جو بیٹی ہے وہ ایک حد تک برداشت کرتی رہی، اور جب اسے برداشت نہیں ہوا تو وہاں سے بحث شروع ہوئی، اور یہ معاملہ جو ہے دونوں طرف سے ہاتھا پائی کے اوپر جا کر منتج ہوا. اور جن لوگوں نے ریٹن معافی لکھوائی ہے وہ کہہ رہے ہیں، وہ اس چیز کو تھوڑا اوائڈ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ایسا کچھ واقعہ ہوا ہی نہیں ہے. بہرحال یہ پورا معاملہ، پوری کہانی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، فیصلہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ تو ایک کمشنر کوئٹہ تھے نا ایکس، تو اس کی وجہ سے یہ ہائی لائٹ ہو گئی خبر. ادروائز ہمارے سڑکوں کے اوپر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آئے روز نہیں دیکھتے ایک دوسرے کے اوپر گاڑی چڑھا رہا ہے، بائک والا بیچ میں سے گزر رہا ہے، ایک دوسرے پہ چلا رہا ہے. ہمارا معاشرہ پتہ نہیں کیوں وقت کے ساتھ ساتھ اتنا شارٹ ٹیمپرڈ ہوتا جا رہا ہے. پاکستان میں ہر دوسرے بندے کو جلدی پڑی ہوئی ہے، ہر بندہ جو ہے وہ تیسرے کے اوپر چلا رہا ہے. کہاں گئے ہمارے وہ اوصاف؟ کہاں گیا وہ ہمارا کلچر، وہ پیار، وہ اخلاق سے پیش آنا؟ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ شارٹ ٹیمپرڈ حرکتیں، ابھی آپ کو یاد نہیں کہ کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا جہاں پہ خاتون جو ہے وہ ٹریفک وارڈن کے اوپر اتنا چلا رہی تھی، اور بعد میں اس نے یہ کہہ کے معافی مانگ لی تھی کہ میرا بی پی بڑا ہائی تھا. اب آپ کا بی پی ہائی تھا تو اس چکر میں آپ نے باقیوں کا بھی بی پی ہائی کرا دیا. اس طرح کے واقعات آئے روز جو ہوتے ہیں، اس کی روک تھام کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور اساسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز نہ بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.